बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू इस्लामिक पल्सेस। आज हम सूरत अनफाल का नेक्स्ट रुकू पढ़ने जा रहे हैं। 5वां रुकू है जिसमें इनकी आयत की तादाद 38 से 44 है। इसका हम लफ्ज़ी बामुहावरा तर्जुमा देखेंगे और इस रुकू में हम जो है ना वो एंड फिर उसको समराइज़ भी करेंगे। जो क्वेश्चंस हैं इंपॉर्टेंट हैं बोर्ड पॉइंट ऑफ व्यू से, उसको भी शॉर्टली जो है ना वो डिस्कस करेंगे। तो लेक्चर स्टार्ट करते हैं हम लोग। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब ये वाला जो रुकू आयत नंबर 38 यानी कि 38 से जो स्टार्ट हो रहा है, इसमें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक मैसेज दिया जा रहा है कि काफ़ी लोगों को जो है ना वो आपने वार्निंग देनी है, उनको बाज करना है और उनको एक कहने की ऑप्शन देनी है कि अगर वो अपने पहले वाले अमाल से बाज आ जाते हैं, जो उन्होंने पहले जो काम सर अंजाम दिए हैं मुसलमानों के तंग करने के हवाले से, इस्लाम की राह में रुकावटें डालने से और इस्लाम को फैलाने के ख़िलाफ़ जो है ना वो मुख्तलिफ साजिश जो वो कर रहे थे, उस हवाले से। तो कुलिल्लज़ीना कफ़रू, ए पैगम्बर आप कह दीजिए उन लोगों को जिन्होंने कुफ्र किया। अब यहाँ पर है काफ़ी लोग मुराद, जिन्होंने कुफ्र किया है, जो दीन इस्लाम को कबूल नहीं कर रहे हैं। इन यंताहु युग़फ़र लहुम मा क़द सलफ़ा, कि इन यंताहु अगर वो बाज आ जाएंगे, युग़फ़र तो फिर इनको माफ़ कर दिएगा, लहुम मा क़द सलफ़ा जो पहले गुजर चुका है। अब यहाँ पर इससे क्या मुराद है कि वो लोग जिन्होंने अपने जो पहले अफ़ाल सर अंजाम दिए हैं, जो वो काम कर चुके हैं, यानी कि जो पास्ट उनका गुजर चुका है, जो पहले हो चुका है, उनका जो है ना वो उनको माफ़ कर दिया जाएगा उस सूरत में अगर वो बाज आ जाते हैं। वाइन याउदु फ़क़द मज़त सुन्नतुल अव्वलीन, और फिर वही करेंगे जो पहले लोगों का, यानी कि वही तरीक़ाकार अपनाएंगे। बाज आने के बाद अगेन उनका वही एटीट्यूड हो जाएगा, वही रवैया वो अपनाते हैं। तो उस सूरत में फिर क्या होगा, जो पहले लोगों का जो तरीक़ाकार जारी हो चुका है, यानी कि उनके साथ भी वही रवैया अपनाया जाएगा जैसे अल्लाह ताला ने पहले लोगों के साथ जो है वो अपनाया था। अब दूसरी आयत में अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं, वक़ातिलूहुम हत्ता ला तकूनु फितनातुन, कि उन लोगों से जंग करो यहाँ तक कि फितना बाकी, यानी कि वो फितना फसाद जो है वो बाकी ना रहे। व यकूनु दीन कुल्लुहु लिल्लाह, और दीन क्या है, अल्लाह ताला का हो जाए। फ़यंतहु, फिर अगर वो बाज आ जाते हैं, सबसे पहले उनको जो है ना वो मना करना है, अपने कामों से बाज आ जाए, ठीक है। अगर वो उससे बाज आ जाते हैं तो फिर उस सूरत में उनको माफ़ किया जाएगा, और अगर फिर भी वो तरीक़ाकार अपनाते हैं तो उस सूरत में फिर अल्लाह ताला जो है वो उनके साथ वही रवैया अपनाएंगे जैसे पहले लोगों के साथ अपनाया गया था, यानी कि उनको फिर अजाब से दो चार होना पड़ेगा। फिर सेकंड ऑप्शन वो क्या दे रहे थे कि अगर जो है ना वो आप उनसे वो बात नहीं आते हैं, मुसलसल वही रवैया अपनाते हैं, तो उस सूरत में फिर क्या होगा, उनसे जंग की जाएगी और उस वक्त तक जंग की जाएगी जब तक कि कुफर, यानी कि जो साजिश चल रही है, जो फितना है, वो ख़त्म हो जाए, बिल्कुल बाकी ना रहे और दीन अल्लाह ताला का हो जाए। फिर वो साथ कहते हैं फ़इन अल्लाह बिमा तामलून बसीरा, कि फिर वो अगर बाज आ जाते हैं तो फिर अल्लाह ताला क्या है, उनके कामों को देख रहा है कि जो वो लोग वो नीयत रखते हैं उसके मुताबिक उनको जज़ाइयाँ सज़ा दी जाएगी। अगली आयत में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि इन तवल्लु फ़अलमू, कि अगर वह मुंह मोड़ ले। इन तवल्लु, तवल्लु का मतलब होता है मुंह मोड़ लेना, रूगर्दानी कर देना, यानी कि जो काम बोला गया है उससे पीछे हट जाना, उसको सरंजाम ना देना। तो इन तवल्लु, अगर वह मुंह मोड़ लेते, फ़अलमू अन्नल्लाह, तो फिर जान लो कि अल्लाह ताला मौलाकुम, मौला का मतलब होता है साथी, हमायती, दोस्त। तो अल्लाह ताला फिर क्या है, तुम्हारा साथी है। निमल मौला, वो खूब साथी है, व निमल मसीर, और खूब मददगार है। और उसके बाद अल्लाह ताला फरमाते हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बेसिकली जो गाइडलाइन दी गई थी कि जब गज़वा बदर होना था उससे पहले, कि लोगों को पहले आपने जो है ना वो साजिशें जो मुसलमानों के खिलाफ काफ़ी लोग कर रहे हैं, उनको ऑप्शंस देनी है कि अगर वो बाज आ जाते तो इन केस वो अपने साजिश छोड़ देते हैं तो माफ़ कर दिया जाएगा। फिर भी वो वही एटीट्यूड रखते हैं, फिर उनको जो है पहले लोगों के साथ, जो पहले कौमें थी उनके साथ जो रवैया अपनाया गया था वो अपनाया जाएगा। फिर उनको बोला गया था कि अगर वो बात नहीं आते तो फिर उनके साथ हमने जंग करनी है। जब जंग करेंगे, किस वक्त तक जंग करेंगे, जब तक वो जो फितना है वो बाकी ना रहे और दीन भी अल्लाह ताला का हो जाए, क्योंकि अल्लाह ताला सबकी नीयत को देख रहे हैं। फिर साथ में बोला है कि अगर वो रूगर्दानी करेंगे तो फिर जान लो कि अल्लाह ताला तुम्हारा हमारा दिन, कि अल्लाह ताला फिर मुसलमानों को जो हक पे हैं उनकी मदद करेगा, ना कि उन लोगों की जो हक पर नहीं है। उसके साथ ही बता दिया गया है माल गनीमत के बारे में। जैसे हमने पहले रुकू में पढ़ा था कि मुजाहिद लोग हैं जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से माल गनीमत के बारे में सवाल करते हैं, तो बोला गया था कि माल गनीमत जो है ना वो अल्लाह और उसके रसूल का है। तो अब यहाँ पर बाकायदा माल गनीमत की जो है वो डिवीजन कर दी गई है, उसको डिवाइड किया गया है कि किन किन लोगों का इस पर हक हो सकता है। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि आलम अन्नमा गनिमतुम मिन शैइन, कि जान रखो कि जो कुछ तुम गनीमत में से चीज़ लो, यानी कि जो तुम
کافی لوگوں سے مال غنیمت کے طور پر سامان یا اشیاء لے کر آؤ گے، فانا دلّہ تو پس جان لو کہ وہ کیا ہے، اللہ کے لیے، ہم سہو اس کا 5واں حصہ، ول رسولی اور اللہ کے رسول کے، یعنی کہ اس کے 5 جو ہے نا وہ پارٹس ہوں گے، 5 حصے ہوں گے، جن میں سے 5واں حصہ اللہ اور اس کے رسول کا ہوگا، ذی القربیٰ اور قرابت داروں کے، والیتامیٰ والمساکین یتیم اور مسکینوں کا، وابن السبیل اور مسافروں کا۔ اب یہاں پر جو ڈویژن بتائی گئی ہے بیسیکلی وہ 5 پارٹس ہوں گے، 5 حصے ہوں گے، اس میں سے یتیم ہیں، قرابت دار ہیں یعنی کہ قریبی رشتہ دار، والمساکین ہیں یعنی کہ مسکین لوگ ہیں، مسافر لوگ ہیں، اور اللہ اور اس کے رسول کا اس میں 5واں حصہ ہوگا۔ اس کے بعد ان کنتم آمنتم باللہ، اگر تم رکھتے ہو اللہ تعالیٰ پر ایمان، وما انزلنا جو ہم نے نازل کیا ہے، علی عبدنا اپنے بندے پر، یوم الفرقان فیصلے کا دن، یوم التقی الجمعان جس دن دونوں فوجیں بھڑ گئی یعنی کہ مڈ بھیڑ ہوئی تھی، آمنے سامنے ہوئی تھی۔ اب یہاں پر جو یوم الفرقان کے فیصلے کا دن سے مراد ہے غزوہ بدر کا دن، جس دن حق اور باطل میں فرق کیا گیا تھا۔ تو اگر تم اللہ پر اور اس کی مدد پر، اس کی نصرت پر ایمان رکھتے ہو، تو پھر جو فیصلے کا دن تھا، جو غزوہ بدر کا دن تھا، جس دن دونوں قومیں آپس میں آمنے سامنے ہوئی تھی، واللہ علی کل شیء قدیر، تو پھر اللہ تعالیٰ کیا ہے، ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے، قادر۔ انتم بالعدوۃ الدنیا وہم بالعدوۃ القصویٰ، اب یہاں پر اس سے مراد ہے کہ جب دونوں فوجیں جب آمنے سامنے ہوئی تھی، مڈبھیر ہوئی تھی، جنگ لڑنے کے لیے آئی تھی مسلمان کافر لوگ، تو اس وقت کیا ہوا تھا کہ جب تم مدینے میں بالعدوۃ الدنیا قریب کے ناکے پر، عدوہ کا مطلب ہوتا ہے کنارہ، دنیا نزدیکی یعنی کہ قریب کے ناکے پر تھے، وَهُمْ بِالْعُدْوَةِ الْقُصْوَىٰ، اور کافی لوگ جو ہیں بعید یعنی کہ دور تھے، وَرَكْبُ أَسْفَلَ مِنْكُمْ، اور قافلہ تم سے نیچے اتر گیا۔ اب یہاں پر ایک اور بات بتائی جا رہی ہے، وَلَوْ أَوَعَدتُّمْ، کہ اگر تم باہم وعدہ کرتے، لَاخْتَلَفْتُمْ فِي الْمِیعَادِ، تو تم اختلاف کر جاتے اس وعدے میں۔ اب آپس میں جو وعدہ سے مراد ہے کہ آپس میں قرارداد کر لیتے، آپس میں جو ہے وہ یہ اس عہد و پیمان کرتے کہ ہم اس وقت آپس میں آ کر جنگ لڑیں گے، تو اس صورت میں کیا تھا کہ اختلاف ہو جاتا ہے، ان کے تقدیم یا تاخیر ہو جاتی۔ وَلَكِنَّ لِيَقْضِيَ اللَّهُ، تو پھر اللہ تعالیٰ کیا ہے، پورا کر دے گا، امراً کام کو، کان مفعولا جو کہ ہو کر رہنے والا ہے۔ یہلک من ہلاکا، کہ جو مرتا ہے، جو وفات پاتا ہے یقین جان کر، وہ بصیرت پر جو ہے نا وہ وفات پائے، وَيَحْيَىٰ مَنْ حَيَّ، اور جو زندہ رہتا ہے وہ ان بینات، اسی حق پر پہچان کر اس کو جیتا رہے۔ وَإِنَّ اللَّهَ سَمِيعٌ عَلِيمٌ، بے شک اللہ تعالیٰ کیا ہے، سننے والا، جاننے والا ہے۔ یہاں پر جو آگے اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں کہ کس طرح اللہ تعالیٰ نے جو ہے نا وہ مسلمانوں کی مدد فرمائی تھی، اور کیسے جو ہے وہ تعداد کو کم یا زیادہ کر کے دکھایا تھا، تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اِذْ یُرِیکَہُمُ اللَّهُ، اور پھر جب تمہیں دکھایا اللہ تعالیٰ فی منامکا، تمہارے خواب میں، قلیلاً تھوڑا، کہ اللہ تعالیٰ نے تمہارے خواب میں جو ہے نا ان کی تعداد کو تھوڑا کر کے دکھایا۔ اب تھوڑا کر کے دکھانے سے کیا مراد تھی کہ اس میں یہ تھا کہ مسلمان جو ہے نا وہ 313 تعداد میں تھے، اور کافی لوگ تھے 1000 تعداد میں، تو اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کی مدد فرمانی تھی، تو اس لیے ان کی ہمت بڑھانے کے لیے، ان کو شجاعت اور بہادری سے جو ہے نا فیض یاب کرنے کے لیے جو ہے نا وہ اللہ تعالیٰ نے کچھ انعامات سے نوازا تھا، جن میں سے یہ ایک خواب تھا کہ مسلمانوں کو جو ہے نا وہ کافی لوگوں کی تعداد کو تھوڑا کر کے دکھایا تھا، تاکہ وہ اور زیادہ جوش و جذبے سے جو ہے وہ اسلام کی راہ میں جو ہے نا وہ اس دن جہاد کر سکے۔ تو اس میں جو ہے نا اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں وَلَوْ أَرَاكَهُمُ الْكَثِيرًا، کہ اگر وہ تم کو دکھاتا بہت زیادہ، لَفَشِلْتُمْ، تو تم بزدلی کر جاتے، وَلْتَنَازَعْتُمْ، تو جگڑتے فِي الْأَمْرِ، اس معاملے میں، وَلَكِنَّ اللَّهَ سَلَّمَ، تو پھر اللہ تعالیٰ نے کیا کیا، تم کو بچا لیا۔ اب یہاں پر سلمہ کا مطلب ہوتا ہے بچا لینا۔ اِنَّهُ عَلِيمٌ بِذَاتِ الصُّدُورِ، کہ بے شک وہ کیا ہے، دلوں کی باتوں کو جاننے والا ہے، وہ سمجھتا ہے کہ کس طرح مسلمانوں کو لے کر چلنا ہے۔ یا لوگ فرماتے ہیں وَإِذْ يُرِيكُمُوهُمْ إِذِ الْتَقَيْتُمْ فِي أَعْيُنِكُمْ قَلِيلًا، کہ وہ تمہیں دکھائے جب تم آمنے سامنے ہو تمہاری آنکھوں میں تھوڑا، یعنی کہ جب کافر اور مسلمان ایک دوسرے کے مد مقابل آئے تو کافروں کو بھی تمہاری نظروں میں تھوڑا کر کے دکھاتا ہے۔ یُحَلِّکُہُم، وہ تم تھوڑے دکھائے تم کو، فی اعینہم، ان کی آنکھوں میں، یعنی کہ ادھر مسلمانوں کو تعداد کو تھوڑا کر کے دکھایا جا رہا ہے، تو ادھر ان کی تعداد جو ہے مسلمانوں کی تعداد کو کافی لوگوں کی آنکھوں کے سامنے تھوڑا کر کے دکھایا جاتا ہے۔ لیقضی اللہ امرا، تاکہ پورا کر دے اللہ تعالیٰ اس کام کو، کان مفعولا، جو کہ ہو کر رہنے والا ہے، وإلی اللہ ترجع الامور، کیونکہ سب کاموں کا جو ہے نا رجوع اللہ ہی کی طرف سے
ہونا ہے. اب اس رکوع میں بیسیکلی جو ڈسکشن پائی گئی ہے سب سے پہلے کہ کافی لوگوں کو مسلمانوں نے یا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے کس طرح جو ہے نا وہ باز رکھنا ہے. اگر وہ اپنے کام یا افعال سے باز آ جاتے ہیں تو اس صورت میں ان کو یہ بینیفٹ ملے گا کہ وہ معاف کر دیے جائیں گے. پھر بھی وہی رویش اپناتے ہیں تو جیسے اللہ تعالیٰ نے پہلی قوموں کو عذاب سے دوچار کیا تھا ان کو بھی کیا جائے گا. پھر اللہ تعالیٰ نے ساتھ ہی فرمایا کہ کس طرح جو ہے وہ ان کے خلاف جو ہے نا وہ جہاد کرنا ہے اور اس وقت تک جہاد کرنا ہے جب تک فتنہ باقی نہیں رہتا ہے. پھر ساتھ میں جو ہے نا وہ مسلمانوں کو یہ بینیفٹ بھی ملا ہے کہ خواب میں ان کو جو ہے نا تعداد کم کر کے دکھائی تھی تاکہ اور زیادہ جو ہے وہ پامردی سے اور شجاعت سے جو ہے نا وہ مسلمان جو ہے وہ غزوہ بدر میں باقاعدہ بدر کے مقام پر جو ہے جب جنگ کرنے جا رہے ہیں تو اس چیز کو ان کو بینیفٹ ملے. آپشنس ڈسکس کیے گئے ہیں. مالک نعمت کے بارے میں سوال کیے جاتے ہیں تو اللہ تعالیٰ نے بولا کہ وہ اللہ اور اس کے رسول کا حصہ ہے. ساتھ ہی ہم اس رکوع میں جو ہے نا 5ویں رکوع میں باقاعدہ ڈویژن بھی بتا دی ہے کہ مالک نعمت بیسیکلی جو ہے وہ 4 حصوں میں تقسیم کیا جائے گا اور 5واں حصہ اللہ اور اس کے رسول کا. اب 4 حصوں میں جو ڈویژن ہے وہ کیا ہوگی؟ اس سے مراد ہے قرابت دار سے مراد ہوں گے اللہ اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے جو رشتہ دار ہیں قریبی رشتہ دار اس کے بعد یتیم ہیں مسکین ہیں اور مسافر ان کی مدد کرنے کے لیے جو ہے نا باقاعدہ جو ہے نا وہ ڈویژن کی گئی ہے. پھر اللہ تعالیٰ نے غزوہ بدر میں مسلمانوں کی کامیابی کے لیے کس کس خصوصی انعام کرام کا ذکر فرمایا تو اس میں بیسیکلی جو ڈسکشن کیا ہے کہ سب سے پہلے جو انعام کیا گیا تھا اس رکوع کے مطابق وہ یہ تھا کہ مسلمانوں کی نظروں میں کافی لوگوں کو کم تعداد میں دکھایا تھا تاکہ وہ جو ہے وہ بزدل نہ ہو جائیں بہادری نہ چھوڑ دیں آپس میں اختلاف کا شکار نہ ہو جائیں لڑائی جھگڑا نہ شروع کر دیں اور ایک دوسرے جب مد مقابل آئے تھے میدان جنگ میں بدر کے مقام پر جو کہ ایک گاؤں کا نام ہے تو اس صورت میں کیا ہوا تھا کہ کافروں کو بھی مسلمانوں کی تعداد تھوڑی دکھائی تھی یہاں پر مسلمانوں کو کافروں کی اور وہاں پر کافروں کو مسلمانوں کی کیونکہ اس میں کیا تھا کہ اللہ تعالیٰ جو ہے نا وہ اسلام کو مزید مضبوط اور آگے پھیلانا چاہتے تھے. یہ اس میں ریزن تھی. آئی ہوپ کہ یہ لیکچر آپ کو کافی جو ہے وہ ہیلپ فل رہے گا بینیفیشل رہے گا آپ کی اسٹڈیز میں. کمنٹس میں ضرور بتائیے گا. انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر میں ہم نیکسٹ رکوع ڈسکس کریں گے. اللہ حافظ.